बिलाल भी सो गया, बिलाल के आका भी सो गए। फजर की लेट हो गई, सूरज तुलू हुआ, किरणें चेहरा अनवर पे डाल के जगाया और बताया कि महबूब जिसे नींद आ जाए दुनिया वालों को पता चल जाना चाहिए। सुलाना मकसूद नहीं था, नींद नमाज से लेट करना मतलब नहीं था, मतलब ये था बताया जाए कि दुनिया वालों मेरे महबूब को भी नींद आती है। जिसे महबूब जागने का कहे वो उसके इशारे पे ये नहीं कि क़यामत तक जागता रहे, उसे भी नींद आ जाती है। लेकिन मैं एक अकेला हूं जिसे नींद नहीं आती। क्यों नींद नहीं, क्यों नींद नहीं? मुमकिन है कि कोई मुश्किल में पड़ा हो और मुझे कोई आवाज दे और मुश्किल कुशा सोया हुआ हो। दोस्तों, खरी खरी कहता हूं, आए कोई एक शख्स तो उठे, मुझे किसी एक वली का नाम बताए, एक वली का नाम, एक बुजुर्ग का, वलियों के शहर में मुद्दत गुजरी, किसी एक बुजुर्ग का, ज्यादा नहीं, ज्यादा नहीं। पंजतन पाक का नाम बड़ा मशहूर है, 11 भी नहीं करता, 5 रातें दिन मैं उसे मुसलसल जगाता हूं, सिर्फ 5 दिन मैं जगाता हूं। 6ठे दिन किसी मुश्किल में पड़े हुए को लाके उसके दरवाजे पे दस्तक दिलवाता हूं। पहले तो साईं हुणी उठन गई नहीं। इंशाअल्लाह बीवी भावें झंझोड़ झंझोड़ के थक जावे ते पुत्र भावें जो भावें चूंडिया वडो कहे, जे बहुती भी गल है तो पैर मार के कहेगा ओए इतनी बेवकूफ हो, अगे 5 रात हो गई, जगारा कटिया, सौ लैन दो झट। अब्बू जी काम में बड़ा बेचारा मजबूर है, तो तुसी ओदे नाल ना जरा जाना है उत्थे तक, 3 मील का पैंडा तुरना है, फिर देखते हैं कैसे ये उठता है। हजरात, कितनी खरी और सादी बातें हैं, समझ आने वाली बातें हैं। ये 3-4 दिन की नींद तो दूर की बात है, हजरात 2 की बात कर ले, एक दिन एक रात की बात कर ले। अभी सुबह के वक्त बड़े बड़े मुश्किल कुशा जो हैं, जब नमाज के लिए उठाया जाता है तो अल्लाह को प्यारे हो चुके। क्या ख्याल है? मुश्किल कुशा के लिए शर्त है कि उसे नींद ना आए। और अगली बात, मुश्किल कुशा वो होता है जो दे, जो मांगे, जो मांगे वो मुश्किल कुशा नहीं, मुश्किल कुशा नहीं। अल्लाह देता है, बाबा जी भी देते हैं, मैं भी देता हूं, मेरे सेठ साहब चौधरी साहब भी देते हैं, हां देते हैं। लेकिन आए कोई ऐसे दे, फरमाया तेरे घर में सिर्फ मैं 10 मेहमान भेज दूं, बीवी कमाने वाला खामद, पकाने वाली बीवी, घबरा के कहेगी नखत्तियां दा कुछ बच्चों का भी बनाना ही कि नहीं, सारे एवं यारां दोस्तां जी रोड़ी जाने नहीं, रोज तेरे 10-10 दियां जेड़ियां ने टोलियां लगियां होंदियां, कोई रब दा खौफ का। और हजरात, हजरात दुनिया का सबसे बड़ा सखी जिसकी मिसालें आपने पढ़ी हैं, कौन था? नहीं नहीं अभी नहीं, दुनिया जिसे कहती है, कहते हैं हातम ताई। हातम ताई इस जैसा कोई दुनिया में फिर सखी आया ही नहीं। मिसाल क्या पूछी तो जवाब ये दिया, कहने लगे कि जनाब दुनिया के एक बादशाह को पता लगा कि हाथ सखी है और एक घोड़ा उसके पास है जो दुनिया के किसी बादशाह के भी अस्तबल में नहीं। कहा अगर वो घोड़ा दे देना, घोड़ा दे देना, फिर मानेंगे कि वो सखी है। 2 सफीर भेजे, रात को गए, उनको खाना खिलाया, सुलाया, सुबह मकसद पूछा, भाई आप रात को आए, कैसे आए, कहां से आए? कहा जी हमें तो फुला बादशाह सलामत ने भेजा था कि जाएं, उसके पास एक घोड़ा है वो लेके आए। कहने लगा, गल सुनन वाली है, कहने लगा यार तुसी मैनू राती दस दे तो मैं दे देंदा, पर हुण नहीं दे सकता, अब नहीं, अब नहीं दे सकता। वजह क्या है? वो तो मैं तुहानू राती जिबा करके खवाता सी। दुनिया बड़ी अशश करके उठी, जो मांगने, जो दुनिया मांगे कोई दे ना, वो मेहमानों की मेहमान नवाजी में जिबा कर दिया। इतना अजीम सखी। लेकिन जवाब क्या था कि अब मैं नहीं दे सकता। क्यों? मेरे पास है नहीं। हजरात, देने वाले देते हैं, नाम कमाते हैं, हातम ताई बनते हैं, सखी बनते हैं, लेकिन एक वक्त आता है कि हाथ खड़े हो जाते हैं, जवाबा दे देते हैं भी हुण साडे कोल कोई नहीं।
پورا رمضان دے دے کے ونڈ ونڈ کے پہلے سفیراں نو لکھ دے ہزار دے دے کے جدوں ہوندا نا آخری اجرا کہندا یار ہن تے میں ساری دے بیٹھا سچی گل ہے کوئی نہیں آندا چودھری صاحب سخی صاحب ملاں تہاڈیاں فیکٹریاں تہاڈیاں اللہ نے اینا دتا ہے اسی غریب بندے آئے وہ کہندا یار تینوں آکھیا نہیں ہن نہیں ہےگا دے جو دتا ہے دیتے ہیں لوگ مشکل کے وقت کام آتے ہیں نوٹ لگاتے ہیں روپیہ دیتے ہیں لیکن اس جیسا کون ہوگا کہ جس کا اعلان یہ ہو لو ان اولکم و آخرکم آدم سے لے کے جتنے آج سے پہلے تلک لوگ مرے ہیں وہ سارے اٹھائیں سارے زندہ ہو جائیں وہ آخرکم آج سے لے کے قیامت کی دیوار تک جتنوں نے آنا ہے وہ بھی آئے وہ جنکم و انسکم جن بھی اکٹھے ہو جائیں ان کی آل اولاد اکٹھی ہو جائے انسان آ جائیں ان کی آل اولادیں اکٹھی ہو جائیں یہ سارے لوگ مل کے ایک میدان میں کھڑے ہو جائیں اور پھر جس کے دل میں جو آئے جس کے دل میں جو آئے وہ مانگے جو آئے وہ مانگے بھائیو یہاں مجھ سے پہلے بات ہو رہی تھی 3-3 4-4 کی یہاں دنیا ایک ایک کو ترستی ہے حدیث کے لفظ ہیں وہ ساری دنیا جہان کی حوریں مانگ لے اور اللہ ہر مطالبے والے کو اس کا مطالبہ دے دے کروڑوں مانگے اربوں مانگے خربوں مانگے بغیر حساب اور کتاب کے مانگے اللہ ان سب کے مطالبے پورے کر کے ان میں بانٹ دے فرمایا میرے خزانوں میں اتنی کمی بھی نہیں آتی کہ جس طرح سوئی کو سمندر میں ڈبو کے نکالا جائے تو سمندر سے یہ سوئی اس کا کیا کم کر لے گی کہا میرے خزانے اتنے وسیع ہیں عطا کرنے والا ہوں دینے والا ہوں جب سے کائنات پیدا ہوئی دیتا جا رہا ہے دیتا جا رہا ہے کھلاتا جا رہا ہے حضرات میں حیران ہوں تھائی لینڈ کے ایک گروپ نے مینجمنٹ کی کہ ہم نے دنیا کے جانوروں کو کھانا کھلانا ہے ایک سال میں ایک دن مقرر کیا جاتا ہے تھائی لینڈ بنکاک اور قرب و جوار کے جتنے ہاتھی گھوڑے جنگل کے جانور ہیں نکال کے کیا ہوتا ہے جی اس سال 7 کلومیٹر لمبا دسترخوان لگایا کتنے کلومیٹر 7 کلومیٹر مقصد کیا ہے گینیز بک میں نام آ جائے گینیز بک میں نام آ جائے اوپن ایئر دسترخوان لگایا گیا ہر چیز رکھی گئی جناب بڑے مزے سے جانوروں نے کھایا کھیلے حضرات کبھی اللہ کے بارے میں بھی پتا ہے کہ ہم تو ایک دن میں 1-2 مہمان یہی بزرگ یہ مشکل کشا یہ کرنی والے یہ جن کے لنگر چلتے ہیں حضرات آئیں چلتے ہیں یہی مجمع اٹھ کے چلا جاتا ہے گھبرا جائیں گے لیکن اس رکھیے 24 گھنٹے ہر لمحے معلوم نہیں اس کی مخلوق کتنی ہے صرف ایک نیشنل جغرافیکل چینل کو دیکھ لو انسان کی دماغ عقل حیرت دنگ رہ جاتی ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے بن کیا رہا ہے کیسے کس کس کو کیا دے رہا ہے کس کس کو کیا عطا کر رہا ہے ہواؤں میں ہے تو مل رہا ہے پتھر میں ہے تو مل رہا ہے سمندر میں ہے تو مل رہا ہے پانیوں میں ہے تو دے رہا ہے صحراؤں میں ہے تو نواز رہا ہے حضرات جہاں کہیں بھی ہے وہ اس کو اس سے نواز رہا ہے پھر بھی کہتا ہے کہ میرے خزانوں میں کمی نہیں ہے اور کب سے یہ دسترخوان بچھایا ہوا اور اس میں کیا کچھ لگایا ہوا حضرات یہ کون ہے دینے والا مشکل کشا وہ ہے جو دے تو اس کے خزانوں میں کمی نہ آئے اور کبھی یہ نہ کہے بابا معاف کرو اللہ بھلا کرے حضرات یہ مشکل کشا جسے آپ مانتے ہیں اس کی زبان سے بھی یہ جملے نکلتے ہیں اگلی بات نوٹ کریں لیکن جسے محبوب کہا جاتا ہے اور مشکل کشا مختار کل کہا جاتا ہے آئیں کبھی دیکھے تو صحیح کبھی جمعے کے اندر ایک شخص آتا ہے کہتا ہے محبوب بارش نہیں ہو رہی حضرات آپ نے پڑھا وہاں پہ صحیح بخاری میں ہاتھ کیسے اٹھے ہیں فرفع یدیہ آپ نے اپنے دونوں ہاتھ اٹھا لیے حتی رؤی بیاض ابطیہ آپ کی بغلوں کی سفیدی لوگوں نے دیکھی ہے محبوب نے ہاتھ اٹھائے رب نے اٹھوائے کس کے سامنے اٹھائے مشکل کشا کے سامنے اٹھائے جو ہاتھ اٹھائے وہ مشکل کشا نہیں جو مانگے وہ مشکل کشا نہیں جو مشکل کو پیش کرے وہ مشکل کشا نہیں مشکل کشا وہ ہے جو ان ہاتھوں میں ڈالتے فرمایا ابھی جمعہ ختم نہیں ہوا تھا لوگ گھروں میں نہیں گئے کہ مشکل کشا نے مشکل کشائی کی بارش عطا فرمائی 7 دن تلک برستی رہی اگلے جمعے پھر وہ آیا کہا محبوب سارے مال بھی ہلاک ہو گئے مویشی بھی ہلاک ہو گئے پہلے پانی کی کمی کی وجہ سے اب کثرت کی وجہ سے ایک نئی مشکل راستے مسدود ہو گئے مسجد میں آنے کا راستہ نہیں ہے اللہ سے دعا کیجئے التجا کیجئے ہاتھ پھر اٹھے ہیں
پھر دعا کی ہے اللہم ہوا علینا ولا علینا، اللہ ہمارا گھر پورا ہو گیا، اب کسی اور کو عطا کر دے۔ حضرات اللہ نے پھر سنی ہے، بادل چھٹ گئے ہیں، جمعہ ختم ہوا ہے، یوں لگتا ہے آسمان صاف ہو گیا، تھا کچھ نہیں، یہ مشکل کشائی کرنے والا